السلام علیکم جی تو دوستو شوق کریں جی آج کبوتر دکھاتے ہیں آپ کو اور یہ دیکھیں جی طوطے یہ کسی شوق کی ویڈیو بنا رہا ہوں جی اگر کسی کو کوئی چیز چاہیے ہو تو وہ بھی مل جاتی ہے یہاں سے یہ ان کا فون نمبر وغیرہ یہ کبوتر ہے جی کوئی تو نظر آئے گی انشاءاللہ